السلام علیکم خواتین حضرات، ایک تازہ غزل کے چند اشعار آپ سب کی خدمت میں، امید ہے پسند آئے گی. کہ تپتے ہوئے صحراؤں میں ملتے ہیں شجر کم، تپتے ہوئے صحراؤں میں ملتے ہیں شجر کم، معلوم مجھے ہوتا تو کرتا میں سفر کم. تپتے ہوئے صحراؤں میں ملتے ہیں شجر کم، معلوم مجھے ہوتا تو کرتا میں سفر کم. تارے میری تقدیر کے رنگین بہت ہیں، تارے میری تقدیر کے رنگین بہت ہیں، پر ہے میری تقدیر پہ تاروں کا اثر کم. تارے میری تقدیر کے رنگین بہت ہیں، پر ہے میری تقدیر پہ تاروں کا اثر کم. اب یاد مجھے آتے ہو تم گاہے بگاہے، اب یاد مجھے آتے ہو تم گاہے بگاہے، سوچوں کے محلے سے بھی ہوتا ہے گزر کم. اب یاد مجھے آتے ہو تم گاہے بگاہے، سوچوں کے محلے سے بھی ہوتا ہے گزر کم. اور کم کم ہی خبر ملتی ہے اس کی مجھے اب تو، کم کم ہی خبر ملتی ہے اس کی مجھے اب تو، اور ہے اس سے تعلق تو میرا اب بھی مگر کم. کم کم ہی خبر ملتی ہے اس کی مجھے اب تو، ہے اس سے تعلق تو میرا اب بھی مگر کم. یہ دیکھ کے اڑنے کی میں خواہش نہیں کرتا، یہ دیکھ کے اڑنے کی میں خواہش نہیں کرتا، اڑنے کا میں سوچوں بھی تو پڑ جاتے ہیں پر کم. اب میں نے سنا ہے وہ دعائیں نہیں دیتا، اب میں نے سنا ہے وہ دعائیں نہیں دیتا، اور مجھ کو دعا دے بھی تو ہوتا ہے اثر کم. اب میں نے سنا ہے وہ دعائیں نہیں دیتا، اور مجھ کو دعا دے بھی تو ہوتا ہے اثر کم. آتا ہے کبھی، آتا ہے کبھی جب وہ ملاقات کی خاطر، آتا ہے کبھی جب وہ ملاقات کی خاطر، لگتا ہی نہیں مجھ کو محل سے میرا گھر کم. اور مانا کہ ہے وہ چاند پر سورج کی طرح ہے، مانا کہ ہے وہ چاند پر سورج کی طرح ہے، دیکھو جو کبھی اس پہ تو ٹکتی ہے نظر کم، دیکھو جو کبھی اس پہ تو ٹکتی ہے نظر کم. مانا کہ ہے وہ چاند پر سورج کی طرح ہے، مانا کہ ہے وہ چاند پر سورج کی طرح ہے، دیکھو جو کبھی اس پہ تو ٹکتی ہے نظر کم، دیکھو جو کبھی اس پہ تو ٹکتی ہے نظر کم. تارے میری تقدیر کے رنگین بہت ہیں، پر ہے میری تقدیر پہ تاروں کا اثر کم. اب یاد مجھے آتے ہو تم گاہے بگاہے، سوچوں کے محلے سے بھی ہوتا ہے گزر کم. بہت بہت شکریہ.